سب سے مشہور ایک واقعہ ہے تو مجھے کچھ وقت ایسا ملے کہ بس اللہ اکیلا ہو میں اکیلا کوئی نہ ہو. سب روشنی بھی تھی, سب یہ ہلے گلے نہیں تھے, سب بلڈنگ عمارتیں نہیں تھی, کوئی کنسٹرکشن نام کی چیز نہیں تھی. اکیلا بیت اللہ تھا اور کوئی پردہ بیت اللہ پر نہیں ہوتا خلاف. سارا سارا لوگ ساتھ, جگہ کچی تھی, پانچ جگہ تھی وہ کچی تھی, کوئی ترکی کی بلڈنگ نہیں تھی. ابھی اگر وہ آئے تشہیر ہے بے ہوش ہو گئے بن کے گئے. تو میری بڑی خواہش ہونی تھی اعلیٰ کے ایسا وقت ہو کہ اکیلا میں ہوں اور کوئی نہ ہو. رات کو جانا دینا کو مخلوق دعا کر رہی ہے, کوئی بندے کی دعا کر رہے ہیں, ان کو ٹائم نہ ملے. ایک رات اتفاق ٹائم مل گیا, تشریف لے گئے تھے بس اکیلا تھا, کوئی بندہ بندی نہیں تھی. ہر بڑے والے خانہ طریقے سے تواف ہو گیا, لبائی اللہ لبائی ہونا چل گیا. دوسرا یاد دیکھا تھا کہ نوجوان لڑکی ہے 14-15 سال کی نوخیز, وہ تو آپ کر رہی دل میں کہہ رہے کہ تو آ گئی. اب تجھے میں تھے اور اپنی محبت نے تو کر رہے تھے, دیکھا لڑکی آئی تو پریشان سے لڑکی دیکھ کے مسکرائی, کہنے لگی اچھا آپ جنرل دردار کر رہے ہیں. لڑکی کہتی ہمارے چھجتے رہ گئے, ہاں میں ہوں. اچھا وہ کہ آپ جنرل مدار کرنے آئے, آپ ہی ہو, نام لے کے کہا. ہمارے سونے چھچڑے کہ ہاں میں ہوں. اچھا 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 آپ بیت اللہ کا طواف کرتے ہو یا رب بیت اللہ کا؟ آپ بیت اللہ کا طواف کر رہے ہو تو رب بیت اللہ کا سنتے میں حیران ہوں. اس بات سوچے میں نے کہا میں تو بیت اللہ کا طواف کر رہا ہوں. تو کہتی ہے میں واقعہ نکل کر لیں گے. وہ کہتی ہے اچھا اللہ تعالیٰ نے پتھر پتھروں کے لیے پیدا کیے. پھر اس نے یہ کہا کہ چیز مار بے ہوش ہے, 3 دن 3 رات بے ہوش ہے. کیا کہہ گئی؟ یہ گو پتھر ہیں, کوئی شک نہیں ہے, تو محبت کے انوار بارے جا رہے ہیں. ذاتی انوار اللہ تعالیٰ کے اس بیت اللہ پر ذاتی انوار برستے ہیں. ذاتی جسے مسئلہ سب سور تشریح آگ دیکھی نا, تو آگ لینے کے لیے ہمارے والد تھا وہ درد سے لگا تو آگ کی تلاشی مانگ گئی. اب آ گئی جوتے سال سے فخلا میں آ گئی کہ قبل واد المقدس تو آ رہی تھی انوار کہہ رہے بھائی کا ذاتی تھی. میرا اللہ اللہ میں اللہ بول رہا ہوں. اسی طرح اس بیت اللہ پر وہ انوار کہہ رہے ذاتی بڑھتے ہیں. جسے ہم طواف کرتے ہیں بینک بینک اس طرح انوار چلتے ہیں, ذاتی چلتے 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 پھول دلے کو لپیٹ ہوئے تھے. پھر چلتے ہیں آتے کہاں سے اوپر سے رکاوا سے آتے ہیں. پھر باتیں سناؤں گا گرم ہو رہی. جس وقت بیت اللہ پر انوار آتے ہیں تو اینٹی کلاک وائز چلتے ہیں, 3 چیزیں برستی ہیں ہر وقت. نور برستا ہے ہر وقت, برکت برستی ہر وقت, اور کسی بھی ہدایت برستی ہے. قرآن والا بھائی وقت مبارک ہوں اور حضر لعالمی کی آیا دن بہین مقام گیا ہوں. تو انوار کا برسنا, برکات کا برسنا, ہدایت برسنا کا منبع یہ ہے. جہاں ہم آئے ہوئے یہیں سے پھوٹتی ہے ہدایت, پوری کائنات کو لپیٹ میں رہتی ہے. تو جب بھی آپ ساتھی بیٹھے میں بیٹھے تو قلب کو تھوڑا سا جگا کے بیٹھے بدل سو رہا. آپ نے ابھی تک ہمارے چینل پر نہ سو رہا ہوں. ضروری اسی لیے کہا جاتی ہے کہ اس کو اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے کرو سے اصلی کیا سے میں کہوں جاگ عطا فرمائے. جاگ جائے سوتا رہے, آج جاری سوتا رہے, قلب سوتا رہے, قلب نہ سوتا رہے. تو جب بیٹھے تو انوار جو بہتر پرسل برتے ہیں وہ قاعدہ یہ ہے میرے مارا کلیا یہ ہے. ہم باتیں کرنے والے نہیں ہیں, وہ مجبور کہنے کر دیتا ہوں. جو بھی بندہ صاحب منصب ہوئے گا بڑے منصب والا اس کے قدم پہ جاتے ہیں, اس کے چھوٹے منصب کے قدم میں, پھر چھوٹے منصب کے قدم میں, اس سے پوری دنیا میں کرتے ہیں. میں تو پوری دنیا میں چینل لائز ہو کے جاتی ہوں. وہاں توفیقی اللہ بلّہ.